साडा नमाजियां नाल इंतकाम है। मौलवी साहब कहंदे ने आ जिहड़ा नमाजी है इहने मैनू बड़ा तंग कीता है। मैं इंतजार विच आं जिद्दन मेरी जाड़ थल्ले आ गया मैं चब के ना सुटिया ते मौलवी किनों कहना है। गल सुनो मौलाना कारी साहब ये भी गल पल्ले नाल बन के लै जाओ। ओ खतीब कदी माशरे दी सलाह नहीं कर सकदा जिहदी सोच इंतकामी होवे। इंतकामी सोच वाला बंदा इमाम नहीं बन सकता। इंतकामी सोच वाला बंदा खतीब नहीं बन सकता। इंतकामी सोच वाला बंदा माशरे दी सलाह नहीं कर सकता। जदों मैं तुहाडे कोलों इंतकाम लैण दा सोचांगा तुहाडी सलाह मैं किवें करांगा। मैं ते हर वक्त तुहाडी ताड़ विच रहांगा। किहड़ा बंदा कदों मेरे हत्थे चढ़दा है ते मैं उहदे कोलों बदला लांगा। मैं अपने आप नूं तकरीर पिया करना और जनाब मेरे तो बड़े जिहड़े उलमा कराम होते काबिल इज्जत ने मैं अपने जैसे तालिब इल्मां नूं तकरीर पिया करना। गल सुनो तालिब इल्मो अपने सीनियां विचों नमाजियां दे इंतकाम दा जज्बा खत्म कर दिओ। तकब्बर ते गुरूर खत्म कर दिओ। इंतकाम रखण वाला मौलवी कदी कामयाब नहीं करदा बल्कि मैं इंज क्या करना अपने सीने विच कब्रिस्तान बनाओ। अपने मुक्त दियां गल्लां ओहदे विच दफन कर दिया करो। अपने मुक्त दियां सारियां आदतां ओहदे विच दफन कर दिया करो। तकब्बर अपने विचों खत्म कर दिओ। है मेरी कौम दे लोगो है मक्के दे लोगो पढ़ो ना ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह के अलावा इलाहा कोई नहीं। अल्लाह के अलावा मुश्किल कुशा कोई नहीं। अल्लाह के अलावा हाजत रवा कोई नहीं। अल्लाह के अलावा बिगड़ी बनाने वाला कोई नहीं। अल्लाह के अलावा लेखा चमेखा मारन वाला कोई नहीं। अल्लाह के अलावा तरियां डबोण वाला कोई नहीं। अल्लाह के अलावा डुबियां तारन वाला कोई नहीं। अल्लाह के अलावा इज्जत जिल्लत दा मालिक कोई नहीं। अल्लाह के अलावा बेटे ते बेटियां देण वाला कोई नहीं। मुश्किल कुशा भी अल्लाह हाजत रवा भी अल्लाह बिगड़ी बनाने वाला भी अल्लाह दाता भी अल्लाह लाजपाल भी अल्लाह गौसे आदम भी अल्लाह दस्तगीर भी अल्लाह अला कुल्ल शैइन कदीर भी अल्लाह फ़आलु लिमा युरीद भी अल्लाह अलीम बिज़ाति सुदूर भी अल्लाह कुन फयकुन दी अथॉरिटी दा मालिक भी अल्लाह मशरिक दा मगरिब दा शमाल दा जनूब दा जमीन दा आसमान दा हवावां दा फिजावां दा शिफावां दा जलबत दा खलबत दा जाहिर दा बातिन दा अव्वल दा आखिर दा नूरियां दा नारियां दा खाकियां दा आबियां दा फलकियां दा फरशियां दा जमीनियां दा आसमानियां दा पैनियां दा बाद वालियां दा नबियां दा वलियां दा कुतबां दा अब्दालां दा सहाबियां दा वहाबियां दा बरेलवियां दा देवबंदियां दा शियां दा गोरियां दा कालियां दा इंसानां दा हैवानां दा दरिंदियां दा परिंदियां दा चरिंदियां दा हजरां दा शजरां दा कायनात दे जर्रे दर्रे खित्ते खित्ते टुकड़े टुकड़े गली गली नगर नगर कूचे कूचे दा मालिक अल्लाह है और अल्लाह दी कसम कल्ला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। अल्हम्दुलिल्लाहि अला निअमिहि ज़ाहिरति वल बातिनति क़दीमन व हदीसा। वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिहि व रसूलिहि मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहिल्लज़ीना सारू फी नुसरति दीनिहि
سيرا عسيسا وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم العلماء ورثة الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد مختصر حمد و صلاۃ تو بعد اللہ پاک دا نہایت ہی زیادہ فضل و کرم ہے، او دی توفیق خاص نال اج اس مقام تے جمع ہوئے۔ دعا کرو اللہ تعالی میرا اور تساں ساریاں دا اس مقام تے جمع ہونا اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے، اور آج دے اس پروگرام دا اہتمام کروانے والے احباب جماعت و انتظامیہ جلسہ، خصوصاً آج دے اس پروگرام دے کنوینئر محترم رانا علی و دیگر برادران، اللہ پاک سب دیاں محنتاں کوشاں کافشاں اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے۔ کانفرنس دا عنوان اصلاح معاشرہ ہے۔ موضوع بڑا زبردست ہے، بڑا اچھا ہے، لیکن میں جنہ کو تجربہ کیتا ہے وہ یہ ہے کہ ساڑھے اس معاشرے دی اصلاح جڑی ہے نا وہ میرے خیال ناممکن ہے، ہو نہیں سکتی۔ باقی اللہ کرنا چاہتے کوئی کام رکدا نہیں، لیکن لگ بھگ جو معلوم ہوتا ہے وہی، لیکن چونکہ انہوں نے عنوان رکھا ہے اصلاح معاشرہ، تو میں یہی بیان کراں گا۔ طریقہ میں تو دس دینا کہ معاشری دی اصلاح ہو کیویں سکتی، طریقہ دس دینا، لیکن اصلاح جڑی نا وہ مشکل جی گل ہے۔ طریقہ سن لو، جدوں کوئی چیز خراب ہو جائے نا انہوں صحیح کرن دا ایک فارمولہ ہے۔
आम चीज पखा खराब हो गया है, चुक के ले जाओ। मोटर पंप खराब हो गई, ले जाओ। कार खराब हो गई है, मैकेनिक को ले जाओ। लेकिन माशरा इंज दी शै नहीं ना भी चुक के ले जाओ ते जाके दुकान तो ठीक करा लो। इंज दी है ते है नहीं। इनू सही करन दा फार्मूला थोड़ा अलग है। वो फार्मूला पहले समझ लो। फार्मूला है कि कोई एक ऐसा माशरा वेखना चाहिए जिहड़ा सही होए। साडा माशरा है खराब, असीं एक लभना है सही माशरा। उस सही माशरे दियां खूबियां नोट करनियां ने, अपने खराब माशरे दियां खामियां नोट करनियां ने। अपने वाले खराब माशरे दियां खामियां चुक के परां करनियां ने। ਇਹ ਜਿਹੜਾ सही माशरा है, ਇਹ ਦੀਆਂ खूबियां चुक के ते अपने वाले माशरे दे विच उन्हां नूं राइज कर लेना है। ਇਹ भी सही है ते साडे वाला माशरा भी सही। ਇਹਦੇ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਾਸ਼ਰਾ ਲੱਭਣਾ ਪੈਣਾ। ਉਹ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਲੱਭਨੇ ਆ, ਤਲਾਸ਼ ਕਰ। ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ, ਮੈਂ ਮੁਆਸ਼ਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਲਾਂਗਾ, ਸੁਸਾਇਟੀਆਂ। ਜਿਸ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਤੇ ਪੂਰੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਲੋਕ ਕਹਿਣ ਵੀ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਖੂਬੀਆਂ ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਮੁਆਸ਼ਰੇ 'ਚ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜੋ ਇਸਲਾਹ ਤੇ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜੀ ਗੱਲ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀ। मैं तुहानू माशरे गिनान लगा, एक एक दा नाम लांगा। जिहड़ा माशरा पसंद हो मैनूं दस्सिया। सब तो पहला माशरा गुआंढियां तो शुरू करने आ। इंडिया भारत दा माशरा पसंद है? बोलो क्यों भी मुंडियो, इंडिया दा माशरा पसंद है कि नहीं? अच्छा, और फिर रक्षा दे सिद्धू मूसेवाले दे गाने का तो लांदे हो? जे इंडिया दा तुहानू माशरा पसंद नहीं, फिर तुसीं अपनियां बैठकां च बड़े बड़े बुत सिद्धू मूसेवाले दे क्यों टंगे ने? जे तुहानू इंडिया दा माशरा पसंद नहीं, फिर तुसीं अपनियां दुकानां ते इंडिया दीयां औरतां दी एड्डियां वड्डियां तस्वीरां का तो लाइयां? हमारा सबसे बड़ा मसला यह है कि हम मुस्तकिल मिजाज नहीं। मसीते आ जाइए तो रब दे हो जाने, सियासतदान दे डेरे ते चले जाइए तो उन्हां दे हो जाने, फिल्म वेखण बह जाइए तो इंडिया दे हो जाने। हम मुस्तकिल मिजाज कौम नहीं। जिन्हें लाया गली ओदे नाल टुर चली। चलो तुम उधर को जिधर की हवा हो। पहले ते अपना मिजाज सेट करना पै। लो जी ये तुसी रिजेक्ट करता, अगे टुर। चाइना दा माशरा कैसा है? पसंद है? हर शै खांदे ने ते हर शै बनांदे। चाइना नहीं पसंद? ठीक। अमरीका दा की ख्याल? उच्चियां उच्चियां बिल्डिंगां ते साफ सड़कां ते गोरियां मेमा। की ख्याल? नहीं पसंद? यूके, यूरोप, भाई यूरोप का माशरा आपको पसंद है? जिन्हों जिन्हों पसंद है हाथ चुको, मैं जरा ज़ियारत करा। क्या बात है, एक बंदा भी। अच्छा एक गल दसो, जे तुहानू यूरोप कंट्रीज ते माशरा पसंद नहीं तो फिर तुहानू सुत्तियां पिया नू कैनेडा दे ख्वाब कातों आउंदे? फिर आप ये क्यों कहते हो मैं कोशिश कर रहा हूं, मैं मेहनत कर रहा हूं, बस मैं अमेरिका चला गया तो मैं कामयाब हो जाऊं?
میں انگلینڈ چلا گیا میں کامیاب ہو جاؤں، بس میں سیویاں لے کے چکی پھرنا، جدن آسٹریلیا دا ویزا لگ گیا تب تے نظر ہی نہیں آنا۔ اگر آپ کو وہ جڑے گئے نہیں وہ اوتھے جان دیاں گلاں پہ کردے نے، تے جڑے اوتھے جا کے ہوندے نے وہ ہر جگہ تے بیٹھ کے کہندے نے لوگ ملک میں اننے سال اوتھے رہ کے آیا بتی نہیں گئی، میں اننے سال اوتھے رہ کے اوتھے انج نہیں ہوا۔ بھئی اگر آپ کو وہ معاشرہ پسند نہیں ہے تو پھر آپ جگہ جگہ بیٹھ کر اس کی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ تے وچوں سچی گل ہے یہ بھی آپا جڑے مسیتے ہونے نا آپا نو پسند نہیں تے باقیوں نو بڑا پسند ہے۔ یہ مسیت تو باہر کو ہور مجلس ہوئے نا تے اگلے باں چوک کے کہنے کہ ہاں جی بھائی پسند ہے سانو۔ یہ تو ہم چند مٹھی بار لوگ ہیں جو کہہ دیتے نہیں پسند، بلکہ تاڑی جرت نو سلام ہے اتھے تے کئی انج دے نے انہاں کولے اتنی جرت بھی نہیں بھی وہ کہہ سکن بھی سانو امریکہ پسند نہیں یا سانو یوکے پسند نہیں، اتنی جرت بھی کوئی نہیں۔ بات وہی ہے، ہم میں مستقل مزاجی نہیں، ادھی قوم اینو تے ادھی اینو تے ادھی اینو تے جدر نو جدہ منہ سر آیا دبی آیا، انی ڈال تے دبی چال۔ اچھا جی تھوڑا دا پیچھے جانے، نسل انسانی دی تاریخ نو ذرا پیچھوں پڑھنے ہیں، شاید اتھوں کو معاشرہ پسند آ جائے۔ تھوڑا دے پیچھے گئے چند ایک صدیاں تے ایک معاشرہ ایسا نظر آیا کہ جس معاشرے دی اصلاح کیتی سی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ لو جی جس معاشرے دی نبی پاک نے اصلاح کیتی وہ معاشرہ تنو پسند ہے، سارے نو پسند ہے۔ لو جی ایک روڑا تے مکا معاشرہ تے سلیکٹ ہویا ہے، ہن آپا معاشرہ لب لے، ساری مسجد دے لوگ جنہیں نے وابی نے بریلوی نے دیوبندی نے جڑے بھی نے انہاں سارے آنکھا بھی سانو اے معاشرہ پسند ہے۔ کیوں بھئی جس معاشرے دی اصلاح نبی پاک نے کی تھی چکے تو زو پسند ہے بھائی پسند بڑا مکمل۔ جب میں نے یہ کہا کہ وہ معاشرہ جس کی اصلاح رسول اللہ نے کی تو میرے اس جملے نے یہ بھی ثابت کیا کہ وہ معاشرہ بھی خراب تھا۔ اصلاح ہوئی ہوتی ہے خراب ہے، صحیح ہوئی ہوندہ جب پہلے خراب ہے وہ بھی بڑا خراب سے وہ دی خرابی دا عالم سے بھی وہ بیت اللہ دا طواف برنا ہو کے کر دے ننگے۔ وہ معاشرہ ایڈا خراب سی کہ کارچ تی جم جاندی سی تے زندہ نو چوک کے دفن کر دے۔ وہ معاشرہ ایڈا بگڑیا سی کہ عورتاں دیاں منڈیاں لگ دیاں سی۔ پھر اس معاشرے دی اصلاح کی تھی نبی پاک۔ ہن ویکھو جویں نبی پاک نے معاشرے دی اصلاح کی تھی جی اوویں کریے تے ہو جائے گی کہ نہیں ہو جائے گی؟ پر روڑا بھی اسی انج کر نہیں سکتے، ساڈے کولوں جو ہوندی نہیں۔ تاں میں آکھا بھی ہو نہیں سکتی، بس طریقہ میں تانوں دس دینا، وہ میری ڈیوٹی ہی ہوگی بیان کر۔ معاشرہ بڑا خراب ہے، نبی پاک لگے نے دی اصلاح کر۔ آج پہلا دینے آج اس معاشرے دی اصلاح دا پہلا سبق پہلا سبجیکٹ تے آپ نے معاشرے دی اصلاح شروع کتوں کیتی ہے ذرا غور کر۔ میری دعا ہے میں جو کچھ بیان کراں اللہ میرے سمیت سانو سارے انو دیتی عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ میرے اور تساں دی پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک علیہ السلام کوہ صفا دی بلندی تے آئے، آپ نے لوگاں نو جمع فرمایا،
اور میرے پیغمبر نے اعلان فرمایا اے مکے دے لوگو میں تواڈے اندر اپنی زندگی دا ایک پورا حصہ بتا چکیاں گزار چکیاں میں تواڈے کول ایک سوال کرنا چاہنا اس سوال نو اللہ دے قرآن اندر مفہوماً بیان کیتا گیا ہے فرمایا قل انما اعظکم بواحدۃ ان تقوموا للہ مثنی وفرادا ثم تتفکروا ما بصاحبکم من جنہ ان هو الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید فرمایا میرے محبوب پیغمبر انہاں لوگاں نو کہہ دیو نا انما اعظکم میں تانوں وعد کرن والا ہاں میں تانوں تقریر کرن والا ہاں میں تواڈی اصلاح کرن والا ہاں میں تانوں نصیحت کرن والا ہاں تے تانوں وعد کرن تو پہلا نصیحت کرن تو پہلا میں تانوں ایک گل کہنا چاہنا اعظکم بواحدۃ ان تقوموا للہ مثنی وفرادا کلا کلا بندہ یا دو دو بندے آپس وچ رل کے بیٹھ جاؤ میری زندگی تے غور کرو میرے شب و روز تے غور کرو میرے لیل و نہار تے غور کرو میں زندگی دے جڑے یام تواڈے اندر گزارے نے انہاں تے غور کرو نا کلا کلا بندہ نکراں چ سر دے کے غور کرے دو دو بندے سر نال سر جوڑ کے میری زندگی دے تے پوری غور نال توجہ کرو ما بصاحبکم من جنہ پھر میرے وچ تانوں کوئی عیب نظر آئے وہ مینوں کڈ کے بخاؤ نا ہے کو تواڈے وچوں بندہ جڑا یہ گل کہہ دے کہ فلاں جگہ تے میں کم غلط کیتا فلاں جگہ تے میں جملہ غلط بولیا فلاں بندے نال میں کم غلط کیتا میں زندگی دے 40 برے تواڈے اندر گزار چکیاں واں میں بانگ کڈ کے تواڈے کولوں پوچھدا پیاں واں دسو میری زندگی دے 40 بریاں دے اندر مینوں سچا پایا یا جھوٹا پایا مینوں ٹھیک پایا یا غلط پایا کی میرے بارے تواڈے ریمارکس نے کی میرے بارے تواڈے تاثرات نے اگوں مکے دے کافر بولے تے کی کہندے نے ما جربنا کا الا صدقہ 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 اے محمد ابن عبداللہ اسی تیری زندگی دے 40 بریاں تے غور کیتا ہے سانو تیری زندگی دے 40 سالاں وچ ایک دن وچ ایک جھوٹ بھی کدی نظر نہیں آیا ہم نے آپ کی زندگی کے 40 سالوں پر غور ایک جھوٹ بھی لبیا ایک کون کہہ رہے نے کافر کہہ رہے کون اللہ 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 کافر کہہ رہے ہے بیگا اپنا نہیں بیگانہ کہہ رہے ہے اپنے ہی نہیں بیگانے بھی سرکار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں دشمن بھی میرے آقا کے کردار کی باتیں کرتے ہیں والشمس کہیں واللیل کہیں والفجر کہیں پہ فرما کر قرآن میں رب تعالیٰ بھی خود یار کی باتیں کرتے ہیں
दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना दरा खालिक़े कायनात दा कुरान फरमाया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कुल इन्नमा अइज़ुकुम बिवाहिदतिन अन तक़ूमू लिल्लाहि मस्ना वफुरादा सुम्मा ततफक्करू मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्नह इन हुवा इल्ला नज़ीरुल लकुम बैन यदै अज़ाबिन शदीद। माशरे की इसलाह जेड़े माशरे दी नबी पाक ने इसलाह करनी सी ना पहले उस माशरे दे सामने अपने आप नू पेश किया। पहले उस माशरे दे सामने अपने आप नू खड़ा किया। देखो मुझसे तुम्हें कोई ऐब नजर आए तो बताओ। अल्लाह अल्लाह मेरा गल करम दा मकसद है खुलना वाले दे दोस्तों इर्दा गिरद आने वाले हो। मैं शुरू अंदर भी किया बार बार कह रहा अपनी सलाह नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि जिन्नी सलाह करनी है नबी पाक ने सब तो पहले अपने आप नू माशरे दे सामने पेश किया। लेकिन साडियां गालतां ने असीं तुहाडी सलाह करनी है तुहाडी किवें करिए हजे साडी अपनी नहीं होई साडियां दाड़ियां पूरियां नहीं साडे तकरीरां दे अंदाज ठीक नहीं साडे अखलाक ठीक नहीं नमाज़ां असीं पढ़दे कोई नहीं सच असीं बोलदे कोई नहीं लोकां कोल पैसे लैके खा जाने वापस करदे कोई नहीं। मैं जो मिंबर ते खलो के लोकां नूं आखां हाय लोको सच बोलिया करो ते मजमे च बैठे बंदे मुंह नाल कान ला के आखण ए मौलवी साहब आप बड़े झूठ बोलदा है। मैं जो मिंबर ते खलो के तुहानूं आखां नमाज पढ़िया करो ते लोकी कहण आप ते पढ़दा कोई नहीं सानू नमाज़ां दा हुक्म पिया दिंदा है। भाई जान हजे साडी अपनी सलाह नहीं कोई असीं कैमरे दे सामने होर रूप लैके आने कैमरे तो परां होर रूप लै करके आने कैमरे दे सामने मौलवियां कैमरे तो परां कुछ होर हजे साडी नहीं होई असीं तुहाडी किवें कर सकने पहले सानू अपनी सलाह करनी चाहिए पहले सानू अपना किरदार ठीक करना चाहिए पहले सानू अपना अखलाक ठीक करना चाहिए। अल्लाह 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 जदों साडा ठीक हो जाएगा फिर असीं तुहाडी सलाह करांगे फिर असीं तुहानू तरबियत सिखावांगे फिर असीं तुहानू अखलाक सिखावांगे फिर असीं तुहानू नरम ज़बान दा वाद करांगे। हजे साडियां अपनियां ज़बानां नरम कोई नहीं असीं सख्त बोलने साडा नमाजियां नाल इंतकाम है। मौलवी साहब कहंदे ने आ जिहड़ा नमाजी है इहने मैनू बड़ा तंग कीता मैं इंतजार विच जिदन मेरी जाड़ थले आ गया मैं चब के ना सुटिया ते मौलवी किनों कहना है। गल सुनो मौलाना कारी साहब ये भी गल पल्ले नाल बन के लै जाओ ओ खतीब कदी माशरे दी सलाह नहीं कर सकदा जिहदी सोच इंतकामी होवे इंतकामी सोच वाला बंदा इमाम नहीं बन सकदा इंतकामी सोच वाला बंदा खतीब नहीं बन सकदा इंतकामी सोच वाला बंदा माशरे दी सलाह नहीं कर सकदा। जदों मैं तुहाडे कोलों इंतकाम लैण दा सोचांगा तुहाडी सलाह मैं किवें करांगा मैं ते हर वक्त तुहाडी ताड़ विच रहांगा किहड़ा बंदा कदों मेरे हत्थे चढ़दा है ते मैं उहदे कोलों बदला लांगा मैं अपने आप नूं तकरीर पिया करना और जनाब मेरे तो बड़े जिहड़े उलमाए कराम ओते काबिल इज्जत ने मैं अपने जैसे तालिब इल्मां नूं तकरीर पिया करना। गल सुनो तालिब इल्मो अपने सीनियां विचों नमाजियां दे इंतकाम दा जज्बा खत्म कर दिओ तकब्बर ते गुरूर खत्म कर दिओ
दिओ। इंतकाम रखण वाला मौलवी कदी कामयाब नहीं करदा, बल्कि मैं इंज क्या करना, अपने सीने विच कब्रिस्तान बनाओ, अपने मुक्त दियां दियां गल्लां ओदे विच दफन कर दिया करो, अपने मुक्त दियां सारियां आदतां ओदे विच दफन कर दिया करो, तकब्बर अपने विचों खत्म कर दिओ। ऐ ना आखिया कर मैं शहर दा सब तो वड्डा आलिम हां, हुण मैं चल को दे दरवाजे ते क्यों जावां, हुण मैं चल को दे बूहे ते क्यों जावां। ना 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 ना, इंज ना आखिया कर, इंज दियां मिसालां ना दिया कर। वेखो जी कुआं जिहड़ा हुंदा है ओ चल के कदों प्यासे कोल जांदा है, प्यासा चल के कुएं कोल हुंदा है। मौलवी जी आपां कुआं बन के की करना है, कारी साहब कुआं बन के की करना है। कुएं खुश्क हो जांदे ने, कुएं बंद हो जांदे ने, कुएं खत्म हो जांदे ने, कुएं पूर दिते जांदे ने, कुएं पानी देना छड़ जांदे ने। कुआं बनन दी लोड़ कोई नहीं, बारां ने रहमत बरसान वाले बादल बन जाओ, जेड़े आप चल के जमीन कोल जांदे ने ते जाके बरसदे ने। जमीन चल के बदलां कोल नहीं आंदी, बदल चल के जमीन कोल जांदे ने। ऐ उलमाए कराम बारां ने रहमत बरसाने वाले बादल बन जाओ, चल कर लोगों के घरों में, चल कर लोगों की बैठकों में, चल कर लोगों के डेरों में अल्लाह का दीन सुनाने वाले बन जाओ। और जदों असीं इंज दे बन जावांगे, सिद्धी ते साफ गल है, जदों साडी इसलाह हो जाएगी उदों इस माशरे दी भी हो जाएगी। ते जिन्नी देर तक असीं अपनी नहीं करनी, असीं इन्हां दी इसलाह किवें कर सकने आ। इसलिए सब तो पहले सानू अपनी इज़लाह करनी चाहिए। अल्लाह सानू अपनी इज़लाह करन दी तौफीक अता फरमावे। इंज समझ लो भी हुण तक दी तकरीर मैं कीती अपने आप नू, ते हुण मैं लगा तुहानू तकरीर। हुण तक सुहागा अपने आप दी फेरिया, हुण जरा तुहाडे ते भी फेरने, हुण तुहाडे नाल भी गल करने है। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, खदरा तेजी वकार गौर कर दे जाना दरा। नबी पाक ने पहला काम में कीता ते दूजा केड़ा कीता, हुण दूजा सुन। अपने आप को माशरे के सामने पेश किया, ते फिर हुण की कर लगे ने नबी पाक। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान जावा। हुण पहला सबक ते पहला सब्जेक्ट ते पहला लेसन मेरे पैगंबर माशरे के लोगों को देन लगे। कोई सफा दी बुलंदी ते चढ़ के मेरे पैगंबर फरमाते ने, कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। है मेरी कौम दे लोगो, है मक्के दे लोगो, पढ़ो ना ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह के अलावा इलाहा कोई नहीं, अल्लाह के अलावा मुश्किल कुशा कोई नहीं, अल्लाह के अलावा हाजत रवा कोई नहीं, अल्लाह के अलावा बिगड़ी बनाने वाला कोई नहीं, अल्लाह के अलावा लेखा चमेखा मारन वाला कोई नहीं, अल्लाह के अलावा तरियां डबोण वाला कोई नहीं, अल्लाह के अलावा डुबियां तारन वाला कोई नहीं, अल्लाह के अलावा इज्जत जिल्लत दा मालिक कोई नहीं, अल्लाह के अलावा बेटे ते बेटियां देने वाला कोई नहीं। मुश्किल कुशा भी अल्लाह, हाजत रवा भी अल्लाह, बिगड़ी बनाने वाला भी अल्लाह, दाता भी अल्लाह, लाजपाल भी अल्लाह, गौसे आदम भी अल्लाह, दस्तगीर भी अल्लाह, अला कुल्ल शैइन कदीर भी अल्लाह, फ़आलुल लिमा युरीद भी अल्लाह, अलीम बिज़ात सुदूर भी अल्लाह, कुन फयकुन दी अथॉरिटी दा मालिक भी अल्लाह, मशरिक दा, मगरिब दा, शमाल दा, जनूब दा, जमीन दा, आसमान दा, हवावां दा, फिजावां दा, शिफावां दा, जलवत दा, खलवत दा, जाहिर दा, बातिन दा, अव्वल दा, आखिर दा, नूरियां दा, नारियां दा, खाकियां दा, आबियां दा, फलकियां दा, फरशियां दा, जमीनियां दा, आसमानियां दा, पैनियां दा, बात वालियां दा, नबियां दा, वलियां दा, कुतबां दा, अब्दालां दा, सहाबियां दा, वहाबियां दा, बरेलवियां दा, देवबंदियां दा, शियां दा, गोरियां दा, कालियां दा, इंसानां दा, हैवानां दा, दरिंदियां दा, परिंदियां दा, चरिंदियां दा, हजरां दा, शजरां दा, कायनात दे जर्रे दर्रे, खित्ते खित्ते, टुकड़े टुकड़े, गली गली, नगर नगर, कूचे कूचे दा मालिक अल्लाह है, और अल्लाह दी कसम कल्ला है। मेरे पैगंबर ने पहला सबक दिता, कूलू ला इलाहा। पढ़ लो सारे ला इलाहा। हरे कदों दा पढ़िया, पढ़ो ला इलाहा
یہ کلمہ خدا سے ملاتا ہے، یہ کلمہ اللہ سے ملاتا ہے، وحدت کا جام پلاتا ہے، وحدت کا جام پلاتا ہے، سب منگتے ہیں وہ داتا، پڑھ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، جس پڑھ آئے وہ تر جاوے گا، جس پڑھ آئے وہ تر جاوے گا، تیرے مرن ویلے کم آوے گا، تیرے مرن ویلے کم آوے گا، اوے قبر تیری چمکاوے گا، پڑھ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، قولو لا الہ الا اللہ۔ میرے پیغمبر نے معاشرے دی اصلاح دا آغاز پردے دے بیان تو نہیں کیتا، رد زنا تو نہیں کیتا، رد شراب تو نہیں کیتا، بلکہ میرے پیغمبر نے معاشرے دی اصلاح دا آغاز رد شرک تو کیتا، میرے پیغمبر نے اللہ دی توحید دے پیغام تو کیتا۔ آج معاشرہ کیوں سدھا نہیں ہوندا؟ اسی جدو کتے تقریر کرن جانے ہاں، موضوع اصلاح معاشرہ ہوندا ہے، جلسہ اصلاح معاشرہ ہوندا ہے، عنوان اصلاح معاشرہ ہوندا ہے، کوئی ادھروں کا نچا کے پھوک ماردا ہے، کوئی ادھروں کا نچا کے پھوک ماردا ہے، مولانا ٹھنڈی ٹھنڈی تقریر کرے آجے، مٹھی مٹھی تقریر کرے آجے، کچھ ونگا سنایا جے، کچھ چوڑیاں سنا دے آجے، کچھ لوریاں بھی نہ رڑا دے آجے، کو پائیا پینتی شیر بھی سنا دے آجے، تے شرک تے گل نہ کرے آجے، رب نہ کرے آجے۔ اے تواڈے سجے کھبے چار دربار نے، پلساں تے جان گیاں، پرچے ہو جان گے، لڑائیاں تے جان گیاں، توحید بیان نہ کرے آجے، سانو روکیا جاندا ہے توحید بیان نہیں کرنی، کنا چ پھوکا ماریاں جاندیاں نے، توحید بیان نہیں کرنی، تے کرنی معاشرے دی اصلاح ہے۔ اگر توحید بیان نہیں ہوئے گی، معاشرے دی اصلاح نہیں ہوئے گی، اگر معاشرے چ شرک نہیں مکے گا، معاشرے دی اصلاح نہیں ہوئے گی، اگر بغیر توحید کے معاشرے کی اصلاح ہو سکتی ہوتی تو میرے پیغمبر کر دیتے، اگر شرک کا رد کیے بغیر معاشرہ درست ہو سکتا ہوتا تو میرے پیغمبر آغاز کسی اور مسئلے سے کرتے۔ میرے پیغمبر نے اللہ کی توحید سے معاشرے کی اصلاح کا آغاز کیا تاکہ دنیا کے لوگوں کو پتہ چل جائے تب تک معاشرے کی اصلاح ممکن نہیں جب تک معاشرے کے اندر اللہ کے ساتھ شرک ہوتا رہے گا۔ ایک ایتھے قبرے ایتھے سجدہ، ایک اوتھے قبرے اوتھے سجدہ، ایتھے بھی سجدہ اوتھے بھی سجدہ، اس در تے سجدہ اس در تے سجدہ، سید دی گڈی نو سجدہ، سید دے پیر نو سجدہ، سید دی گڈی دے ٹیراں نو سجدہ، سید دے دادے دی قبر نو سجدہ، سید دے پردادے دی قبر نو سجدہ، سید دے گھر لگے ہوئے درخت نو سجدہ، سید دی جناب کپڑیاں نو سجدہ۔ جب جگہ جگہ پر سجدے کیے جائیں گے معاشرہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ سنو میری بات، اگر معاشرے کی اصلاح کرنا چاہتے ہو پھر شرک ختم کرنا پڑے گا، پھر توحید کا وعد کرنا پڑے گا، پھر لوگوں کو بتانا پڑے گا لات کچھ نہیں کرتا، منات کچھ نہیں کرتا، عزا کچھ نہیں کرتا، حبل کچھ نہیں کرتا، یہ قبروں والے کچھ نہیں کرتے، یہ چھلا کچھ نہیں کر سکتا، یہ کڑا کچھ نہیں کر سکتا، یہ امام تامم دا تاگا کچھ نہیں کر سکتا، یہ فروزہ ناک کچھ نہیں کر سکتا، یہ کالیاں ہانڈیاں کچھ نہیں کر سکتیاں، یہ ٹوٹے چھتر کچھ نہیں کر سکتے، یہ چڑیلاں کچھ نہیں بگاڑ سکتیاں، یہ جن کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ اس پورے کائنات دے مشرق اندر، مغرب اندر، شمال اندر، جنوب اندر، اس کائنات دے چپے چپے تے اگر کسے تا حکم چل دائے تے صرف خالق کائنات دا چل دائے۔ حالات بڑے خراب نے، حالات ٹھیک نہیں،
لہذا حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ توحید بیان نہ کی جائے، شرک کا رد نہ کیا جائے۔ اور سنو، حالات جڑے خراب نہیں جڑے ہودوں خراب سن جدو میرے پیغمبر نے توحید دا اعلان کیتا۔ حالات جڑے نازک نہیں، حالات جنے ادو نازک سن جدو میرے پیغمبر نے اللہ دی توحید دا پیغام سنایا۔ ویکھو تے صحیح نہ خانہ کعبہ دے اندر بیت اللہ دے اندر 360 بت پے ہوئے، سیدنا حضرت ابراہیم دی مورتی بنی پئی، ماں مریم دی مورتی بنی پئی، جناب اسماعیل پیغمبر دی مورتی بنی پئی، 360 بت خانہ کعبہ دے وچ پے نے، جڑے لوکاں دے گھراں وچ پے نے او وکھرے نے، کوئی چاندی دا بت ہے، کوئی سونے دا بت ہے، کوئی پتل دا بت ہے، کوئی لکڑی دا بت ہے، کوئی پتھر دا بت ہے، کوئی تیاں دین والا، کوئی پتر دین والا، جدا ایک ایک خدا تھا، ہر قبیلے کا، ہر گھرانے کا، کوئی بت فتح پانے کا، کوئی بت بھاگ جانے کا۔ میرے پیغمبر دے دشمن دشمن، لیکن قربان جاواں اپنے پیغمبر دی بہادری تے حوصلے تو۔ میرے پیغمبر نے علاقے تے شہر دی پرواہ کیتے بغیر گج کے فرمایا، میں اللہ کی توحید کو مانتا ہوں، میں نہیں مانتا تمہارے لات کو، جاؤ میں نہیں مانتا تمہارے عزا کو، جاؤ میں نہیں سجدہ کرتا تمہارے لات کو، میں نہیں مانتا تمہارے جھوٹے معبودوں کو، جنہاں نو تسی مانتے ہو وہ جھوٹے نے، وہ کچھ نہیں کر سکتے، کائنات دے ذرے دے بھی مالک کوئی نہیں، کائنات دے ٹکڑے دے بھی مالک کوئی نہیں۔ میرے پیغمبر نے گج کے اللہ پاک دی توحید دا پیغام سنایا، تے پھر ہویا کی یہ اوہی ہویا جو حالات علاقے دے حالات سن، میرے نبی دے دشمن بن گئے، میرے پیغمبر علیہ السلام نو پتھر مارن لگ پے، میرے پیغمبر نو شیب ابی طالب وچ بند کیتا گیا، میرے پیغمبر علیہ السلام نال سوشل بائیکاٹ کر دیتا گیا، میرے پیغمبر تے گندیاں ہوجریاں دا بوجھ سڑ دیتا گیا۔ صبح میرے پیغمبر نویں کپڑے پہن کے نکل دے، میری تواڈی ماں خدیجہ میرے پیغمبر نو گھروں رخصت کر دیاں، تے میرے نبی کدی اس بازار اندر توحید سنا دے، کدی اس بازار اندر توحید سنا دے۔ میرے نبی دا سکا چچا ابو لہب انج چوڑی وچ پتھر پا کے تے میرے نبی دے مگر مگر ٹردا، میرے نبی توحید سنا دے، او مگروں نالے پتھر ماردا، نالے کہندا دی گل نہ سنیا جے، اے دے مگر نہ لگیا جے۔ لیکن میرے پیغمبر تانے سن کے، چڑکاں سن کے، پتھر کھا کے، زخم کھا کے توحید سنا دے رہے۔ جدو شام نو میرے پیغمبر واپس آندے تے میرے پیغمبر دی پوشاک تے خون لگا ہوندا، مٹیاں تے کٹے پے ہوندے، ماں خدیجہ نالے میرے پیغمبر دے بدن نو جناب صاف کر دیاں، نالے محبت دیاں پٹیاں تے مرہم نہ کر دیاں، تے نالے کہندیاں سونیا گھبرایا جے نہ، پریشان نہ ہویا جے، کوئی تواڈے نال ہووے نہ ہووے، میں تواڈی بیوی تواڈے نال آ، کوئی تواڈے نال کھڑا ہووے نہ ہووے، میں تواڈی بیوی تواڈے نال کھڑیاں۔ او کھڑیاں والے تے باسیو حالات دی پرواہ کیتے بغیر میرے پیغمبر توحید سنا دے رہے، توحید سنا دے رہے۔ بلال دے پیرن تے رسیاں پا کے کسیٹیا گیا ہے، لیکن توحید نو پھر بھی نہیں چھڑیا۔ سیدہ سمیہ تے ظلم ہو گئے نے، توحید دا نعرہ پھر بھی نہیں چھڑیا۔ آل یاسر تے ظلم ٹھائے گئے نے، توحید دا نعرہ پھر بھی نہیں چھڑیا۔ میرے پیغمبر دی زنیرہ نو ستم دتا گیا ہے، پھر بھی توحید دا نعرہ نہیں چھڑیا۔ میرے پیغمبر تے گندیاں ہوجریاں سٹیاں گئیاں نے، نبی پاک نے توحید دا اعلان نہیں چھڑیا۔ کدی کوئی ایک دن میں نے جدہ بخاؤ نا کہ میرے نبی نے آکھا بے خدیجہ میں تھک گیا ماں، خدیجہ لوگ نہیں مان دے، خدیجہ اللہ پاک دی توحید نہیں آدے، لہذا میں توحید کل تو بیان نہیں کرانگا۔ نا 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 نا، میرے پیغمبر دے جذبات کم نہیں گوئے، میرے پیغمبر دا ولولہ کم نہیں گویا، میرے نبی توحید سنا دے رہے، سنا دے رہے، سنا دے رہے۔ 13 سال میرے پیغمبر نو لگے صرف ایک مسئلہ سمجھان تے 13 سال لگے نے۔ 13 سال میرے پیغمبر اللہ پاک دی توحید دا بیان سنا دے رہے، حتیٰ کہ پھر ایک وقت آیا میرے پیغمبر دے اعلانات نو اللہ
اللہ پاک نے 4 چاند لگائے او خانہ کعبہ جڑا بتاں نال بھریا پیا ہے اج میرے پیغمبر اسے بیت اللہ وچ کھڑے نے ایک چھڑی میرے پیغمبر دے کول اشارہ کردے نے تے نال فرماندے نے چال حق وزحق الباطل بت ٹٹ کے گر جاندا ہے پھر دوجے وال اشارہ کردے نے چال حق وزحق الباطل ایک ایک کر کے میرے پیغمبر نے 360 بتوں کو گرایا اللہ دے نبی نے اج توحید دا پیغام سنایا کہ قیامت دیاں قیامتاں تک بیت اللہ نو مشرکاں دے بتاں تو پاک کر چھڈیا ہے توحید انج سنانی اے نہیں ایک دن سنائی تے دوجے دن بس ایک دن سنائی تے پرچہ ہو گیا تے بس نا خون کے آخری قطرے تک رب کی توحید کا پیغام جاری رہے گا جان نکلتی پئی ہوئے آخری قطرہ خون دا جسم وچ ہوئے تے کوئی پوچھے کس حالت اندریں تے بول کے پانی نہیں مگنا بلکہ بول کے کہنا میرا اللہ ایک ہے سجدہ کرنا ہے تو صرف ایک کو اے جذبہ چاہیے پھر معاشرہ سدھا ہے اللہ اللہ میں اللہ جذبہ نصیب فرما او مواحدو او وڈیو بابیو او وڈیو مواحدو تسی جمعے دے مواحدو تانو دسا میری دکان ہے جی تے انہاں دی دکان ہے ساڈا کاروبار کٹھا ہے گھر کٹھا ہے آن جان کٹھا ہے کھانا پینا کٹھا ہے دعوتاں کٹھیاں نے انہاں کدی مینوں نہیں چھڑیا میں کدی انہاں نوں نہیں چھڑیا یہاں آپ نے لوگوں کو توحید کیا سنانی ہے آپ دین کا مسئلہ سنانے کو چھیڑنا کہتے ہیں ساڑھے گھر کٹھے نے جی ہیں انہاں کدی سانوں نہیں چھڑیا اسی کدی انہاں نے چھڑیا ساڑھی برادری ایک ہے اسی کدی انہاں نے چھڑیا انہاں کدی سانوں نہیں چھڑیا ساڑھیاں دکاناں کٹھیاں نے انہاں کدی سانوں نہیں چھڑیا میں نے بڑے بڑے علماء کو دیکھا ہے جو سٹیجوں پر بیٹھ کر یہ کہتے ہیں کسی کو چھیڑو نہ اپنا چھوڑو نہ میں اگے تانوں آکھیا بھی تہاڈی کی کرنی اصلاح ساڈی ہون والی جدوں اسی ممبراں تے چڑھ کے دین سنان نو چھیڑنا کہاں گے کسی کو چھیڑو نہ توحید سنانا چھیڑنا ہوتا ہے کسی کو رفع الیدین کی حدیث سنانا چھیڑنا ہوتا ہے کسی کو یہ بتانا کہ تم جہاں پر جاتے ہو جتھے تہاڈیاں عورتاں سر تے ٹرنک رکھ کے تے نعرہ تے کٹن جاندیاں نے کتھوں ثابت ہے یہ دسنا چھیڑنا ہوندا ہے ٹول دی تھاپ دی عورت نچ دی پئی ہے واڑ کھرے پے نے پجما لگا پیا ہے دنیا پئی ویکھدی ہے نہ نو اپنے کپڑیاں دا ہوش ہے نہ نو اپنے بالاں دا ہوش ہے یہ دسنا کیا چھیڑنا ہے ہم یہ بتاتے رہیں گے انشاءاللہ ہم بتاتے رہیں گے حق کیا ہے باطل کیا ہے ٹول دیاں تھاپاں تے عورتاں نو نچان والیاں نو تسی پیر سمجھ جاؤ اے پیر نہیں ہے شیطان نہیں اے پیر نہیں ہے ڈاکو نہیں امام دے ڈاکو عزت دے ڈاکو تیری دولت دے ڈاکو تیرے امام دے ڈاکو بچے نہ ڈاکواں کولوں اللہ اللہ ایک پیر نے لو جی ساڈے پیر صاحب نے جی پیر صاحب جو ہوئے جی پیر صاحب جو مرضی کیتی جان اللہ کی قسم ہے میں نے کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اس لیے میرے سینے میں یہ حالت میں اپنی آنکھاں نال ویکھیا ہے پیر صاحب دا جوان پتر گڈی چو لتھیا ہے تے او ٹریا جاندا ہے تے جوان کڑی پچھوں او دے جناب جتھوں ٹردا او دے پیر پیچھوں مدی جتھے پیر رکھدا پیر کہاں کا دین ہے یہ کہاں سے سیکھا ہے تم نے یہ دین ہے یہ بغیرتی ہے پیر اوہ پیر ہی مننا ہے نا تے ادھر آؤ تانوں پیر اسی وکھانے ہیں ادھر دیکھو پیر پیر میرے دیاں تماں جگ وچ پیاں نے اے میرا پیر ہے میرا پیر اے میرا پیر ہے غیرت والا شرم والا برم والا حیا والا میرا پیر میں جا فرما دیاں نے نبی پاک نے پوری زندگی دے اندر کدی کسے غیر عورت دے ہاتھ نو ہاتھ بھی نہیں لایا کوئی عورت بیت لین واسطے آندی نا تے پردے دے اندر عورت
मेरे पैगंबर इधर पर्दे दे अंदर एक कपड़े दा पल्लू इंज करके पर्दे दे अंदर उस औरत नूं पकड़ा जांदा, दूसरा पल्लू मेरे पैगंबर पकड़ के पर्दे विच मेरे नबी औरत कोल बैत लिया कर दे। मेरा पीर ए मेरा पीर ए, अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान दावा। सहाबा दसदे ने कोई जवान लड़की ते नादोनी नागदोनी दे नखरियां वाली भी इतनी शर्मा वाली नहीं जिते अल्लाह दे नबी पे गैरतमंद ते शर्मा वाले ने। ए मेरा पीर ए मेरा पीर शर्मा वाला ते बर्मा वाला। पीर मेरे दियां तुम जग विच पईयां ने, हक दियां किरनां लैंदे चढ़दे गईयां ने। बई पीर मेरे दियां तुम जग विच पईयां ने, हक दियां किरनां लैंदे चढ़दे गईयां ने। जिहड़े मेरे नबी दे नेड़े आए ने, सीने ला के सोने कोल बिठाए ने। मुखड़ा तक के कलमा पढ़ लिया गईयां ने। पीर मेरे दियां तुम्मा जग विच पईयां ने। अल्लाह अल्लाह मैं कुर्बान दावा। खाल के कायनात दा कुरान है फरमाया वमा अरसलना का इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह अल्लाह लिहाजा मुआशरे की सलाह करनी है। सब तो पहले मुआशरे विचों शिरक मुकाना है। करनी है कि नहीं मुआशरे की सलाह? वो दसो भाई करनी। चलो बाकियां नूं छड्डो, पूरे पाकिस्तान नूं आपां जिन्हें बैठे हैं आपां तो कोई अज़म करिए। करनी है कि नहीं इस्लाह भाई? करनी है। तो फिर कल तो की करना है? कल तो लोकां नूं अल्लाह पाक दी तौहीद सुनानी है। कहो इंशाअल्लाह। आ जिहड़ा तुसीं अगे कौल मकूला बनाया नूं खत्म करना है। जे साडा गवांढी ये दुकान कट्टीए, उन्हें कदी मैनू नहीं छेड़िया, मैं कदी उन्होंने नहीं छेड़िया है। कल तो उन्होंने तौहीद सुनानी है। कल तो उन्होंने कोल बिठाना है, उन्होंने तौहीद दा पैगाम सुनाना है। अगर तुहाडा गवांढी 15 साल तो है, तुसीं कदी उहदे नाल गल नहीं कीती, कल उहदे नाल गल करनी है। अगर कोई तुहाडा दोस्त मुशरक है, 26 साल तो उहदे नाल गल नहीं कीती, कल उहदे नाल गल करनी है। तुहाडा कोई पार्टनरशिप तुहाडे अंदर पार्टनर है, कल उहदे नाल तुसीं गल करनी है। कल से आपने अल्लाह की तौहीद का पैगाम पेश करना है। यहाँ बैठा हर मुवाहिद अपने ऊपर लाजम कर ले कि मैंने अपनी जिंदगी में कम अज कम किसी एक मुशरिक को अल्लाह की तौहीद पर जरूर लगाना है। कहो इंशाअल्लाह। करोगे कि नहीं करोगे? तौहीद सुनाओगे कि नहीं सुनाओगे? किवें सुनानी? डांगा वाली, सोटियां वाली तौहीद, छौटे लाने वाली, मोछे पाने वाली? ये भी तो मसला है ना। सानू को कह देना जी अज तुसीं तौहीद बयान करनी है, जेड़े मौलवी गोड्डी चों निकल जाना, अज मैं छौटे ला देने, अज मैं मोछे पा दे, अज मैं फट्टे चुक दे। जब हम किसी आलिम को ये कहते हैं कि आपने तौहीद बयान करनी, वो समझदा है भी आज ते मैं ना बस लड़ाई पुआ के ही जाना है। भाई ये नहीं तौहीद। बड़ी मादरत के साथ जेड़े मेरे वाबी भरा बैठे हो, तुसीं भी सुन लो। असी तौहीद समझने भी तौहीद इंज दी होवे भी लड़ाई पै जाए, डांगा सोटे वाली तौहीद। जाओ मुझे तारीख़ इस्लाम में दिखाओ वो कौन है जिन्हें डांगा मार के तौहीद सुनाई? केड़ा है? कोई एक वखाओ जिन्हें डांगा मार के तौहीद सुनाई। हाँ इंज दे तुहानू बड़े मिलणगे जिन्हें डांगा खा के तौहीद सुनाई है, पत्थर खा के तौहीद सुनाइए। ए डांगा मारन वाली तौहीद मैनू ते किते नजर नहीं आई। ए छोटे लाते मोछे पाते फट्टे चुकदे, ना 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 इंज नहीं सुनानी, इंज सुनानी है जिवें हबीब नजार ने सुनाई है। अपनी कौम दे लोगां नू हजरत हबीब नजार तौहीद पे सुनाते ने ते कौम दे लोगां धक्का मार के थल्ले सुट लिया है। सारी कौम दे लोग उत्ते चढ़ गए ने। हजरत हबीब नजार दे पेड़ दियां अंतरियां बाहर निकल
پئیاں نے تے جان نکل دی پئیے تے فرماندے نے ومالی الا اعبد الذی فطرنی والیہ ترجعون اللہ اللہ فرماندے نے قال یا لیت قومی یعلمون اللہ پاک نے ادھر جان نکلی ادھر اللہ پاک نے حبیب نجار لے جنت دا اعلان کر دیتا تے جدو حبیب نجار نو جنت دا پروانہ ملیا تے حبیب نجارو تھے اگلے جہان چلا گیا اگلے جہان مر گیا ہے شہید ہو گیا ہے جام شہادت نوش کر گیا ہے دنیا چھڑ کے چلا گیا ہے تے روح اتھے بھی تڑپتی پئی تے کہندا پیا قالا یا لیت قومی یعلمون کاش میری قوم نو ہونی پتہ لگ جاوے کاش کتے ہونی میری قوم نو اللہ دی توحید سمجھ اندر آ جائے اہل حدیثو میں ہاتھ بن کے ایک گل تواڈے اگے کرنا چاہنا وا کچھ سختیاں ساڈیاں انجدیاں نے جدی وجہ تو لوگ ساڈے تے بڑے ناراض نے اسی سخت بڑے ہو جانے ہاں اسی بڑیاں سخت گلاں کر جانے ہاں اسی رویے بڑے سخت اپنانے ہاں جے کوئی دین سمجھن لئی ساڈے کول آ ہی جاندا ہے اسی لڑ پینے ہاں اسی گل پہ جانے ہاں یارو انج نہیں کرنا جذبہ حبیب نجار والا رکھنا ہے جذبہ انبیاء والا رکھنا ہے جذبہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی تعلیم والا رکھنا ہے محبت دے نال پیار دے نال دلائل دے نال محبت دے پیار نال توحید سنانی ہے اللہ اللہ میں قربان جاواں پھر ویکھیا جے نتیجہ کی نکلدا ہے میرا ایک سیال کوٹ دا دوست ہے دا نام ہے محمد بوٹا اللہ اللہ بڑی دیر ہو گئی ملاقات نہیں ہوئی میں جدو مکے جا کردا سا صفا مربع دی ڈیوٹی سی تے اوتھے بڑی خدمت کریا کردا میری میں جدو جاندا او دے کول ہی رہیا کردا تھا ہن بڑی دیر ہو گئی ملاقات نہیں ہوئی جے زندہ ہے اللہ دی زندگی لمبی کر دے وے جے دنیا تو چلا گیا اللہ دی قبر نو جناب جنت دا باغ بنا دے وے ہے او بھی پہلے مشرک سی اونے مینوں اپنی داستان سنائی شاید اوتھے مکی سنائی کہن لگا جی میں بھی بڑا بڑا مشرک سا قبراں پوجیا کردا سا سجدہ دے پیر چومیا کردا سا تے کدیاں ٹالیاں تے بیریاں کے ہر شے کے سجدہ کریا کردا سا پھر اللہ پاک نے مینوں توحید عطا کر دتی میں پکا ٹھکا موحد بن گیا تے میرے کول ایتھے مکے دے اندر ایک اور میرا دوست سی بڑا جگری دوست سی میرا اسی رہندے بھی اکٹھے سا ساڈی ڈیوٹی بھی اکٹھے سی ساڈا روم بھی اکٹھا سی اسی پاکستان کوشش کردے سا اکٹھے جائیے واپس بھی کٹھے آئیے ایڈا میرا جگری دوست سی او مشرک رہا میں موحد بن گیا میرا بڑا دل کردا سی بھی توحید پرست بن جائے مینوں اللہ دی توحید سنان لگ پیا روز نوں اللہ دی توحید دا پیغام سنانا اون میں کول بٹھا لینا تے مینوں اللہ پاک دی توحید دا میسج سنانا او میرے کولوں آک گیا تھک گیا حتیٰ کہ انہیں ڈیوٹی میرے تو الگ کر دیتے پھر انہیں اپنا کمرہ بھی میرے تو الگ کر لیا ساڈے درمیان جدائی ہو گئی لیکن میں پھر بھی کوشش کردا رہیا میں ویکھنا دی ڈیوٹی دا ٹائم کیڑا ہے میں ٹائم کڈ کے چلا جانا میں جا کے اللہ پاک دی توحید دا پیغام سنانا پھر میں جدن چھٹی ہونی او دن فون کر لینا آ نا یارا جا پا کھانا کٹھے کھانے ہاں کھانے دے بہانے نو بلا لینا تے بٹھا کے نالے اسی کھانا کھانا نالے میں اللہ پاک دی توحید دا پیغام سنانا پھر وہ میرے کول دعوت آنا بھی چھڈ گیا پھر میں آتے دے روم وچ چلا جانا اوتھے جا کے توحید سنانی اینا میرے کولوں آک گیا اینا نفرت کرن لگ پیا لیکن میں ہولی ہولی محبت نہ لگا رہا ایک دن میں انہوں توحید دا پیغام پہ سناندا سا انہوں میں دسدا پیا سا یار انج نہیں کریدا جو سر رب دے وے تے رب اگے جھکائی دا ہے جو زبان رب دے وے تے گیت رب دے گائی دے نے جو کھان نو مالک عطا کرے تے مالک دا نام لئی دا ہے جو دل دیاں دھڑکنا رب دے وے تے اس رب نو دل وچ وسائی دا ہے او دی یاد نو دل وچ وسائی دا ہے ایویں غیراں وال نہیں جائیدا اے قبراں چ پہن والے بیچارے اے تے آپ ساڈیاں دعاواں دے محتاج نے اے جے کچھ کر سکدے ہوندے تے بیچارے مر دے کیوں اے تے آپ دنیا چھڈ کر کے چلے گئے نے اے یار کچھ نہیں کر سکدے کہندا مینوں گلاں کردا پیا وا یک دم غصے وچ آیا تے غصے وچ آ کے کہندا محمد بوٹیا تو بات ہی نہیں آندا مینوں موحد بنا کے کرنا کی چاہندا کیے دس کھپلا میں جو موحد بن جاواں تے مینوں تی دا رشتہ دے دیویں گا میں جو موحد بن جاواں تے تی دیویں گا کہندا میں حقا بکا ہی رہ گیا
सुननी हो गई। एडी बड़ी गल करती, चुप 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 चुप, मैंने समझ रहा मैं की आखा। कहंदा मैं ना बड़ा परेशान होया, मेरा दिल बड़ा परेशान होया, मैंने समझ ना आवे, मैं पथरा गया, मैं रुक गया, ठहर गया। अल्लाह पाक ने मेरी मदद की ते मेरी जुबान विच निकलिया, मैं कहा यार तू मुवाहद बनते सही, हो सकता है मैं इंज भी कर लवां। ते जदों मेरी जुबान चो ये जुमला निकलिया, पहले मैं चुप सा, फिर वो चुप हो गया। जो उन्हें आखिया मेरे गुमान विच नहीं सी, ते जो मैं ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਉਹ ਉਹਦੇ ਗੁਮਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਉਹ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਿਆ, ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੱਤਾ ਕਿ ਰੋ ਪਿਆ, ਅੱਖਾਂ ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਨਿਕਲ ਆਏ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਅੱਜ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲਿਆ ਏ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਤੇ ਲੜਾਈਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ ਬੰਦੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਗਲ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਜੁਮਲਾ ਤੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤਾ ਏ। ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਏ तेरे दिल विच वाकई इखलास है, तेरे दिल विच वाकई मेरे लिए मुहब्बत है, तेरे दिल विच लगता है सच्चा अल्लाह दा प्यार है। जा अज तो बाद मैं शिरक छड़ दिता है, अज तो बाद मैं पक्का ठक्का मुवाहिद बन गया हाँ। हज़रात मोहतरम उस तो बाद वो पक्का पक्का मुवाहिद है। किसी विच इंज दा जिगरा, लड़न दा जिगरा तसी सारी रखने आ, छूटे लाण दा ते मोछे पाण दा जिगरा तसी सारे रखने आ, लेकिन मुहब्बत दा जिगरा भी है किसी दे अंदर, इंज भी मुहब्बत दा दावत देने दा पैगाम है किसी दे अंदर। आओ अपने दिलों दे अंदर तौहीद दा जज्बा पैदा करिए, अपने दिलों दे अंदर ये तबलीग दा जज्बा पैदा करिए। मैनू अल्लाह दी कसम है मैं बावजूद हां, अगर एक ये मसला हजे ते समझ लो मैं एक शुरू कीता है। मेरे पैगंबर ने उस माशरे नूं ठीक करने वास्ते 5 कदम उठाए सन। हजे मैं एक बयान कर दिया मेरा वक्त मुक गया है, एक बयान कर दिया मेरा वक्त खत्म हो गया है। आओ मेरे प्यारे दोस्तों, अगर कल तो तुसीं अल्लाह पाक दी तौहीद इंज करके लोकां नूं दसणी शुरू कर दियोगे, अगर माशरे चो शिरक मुक जाएगा, अल्लाह दी कसम 99% माशरा खुद ब खुद सही हो जाएगा। तुसीं आप अंदाजा करो ना, जिहड़ा मालिक दा हया नहीं करदा उन्हें बंदियां दा किवें करना है, जिहड़ा मालिक दा हया नहीं करदा उन्हें अम्मी दा किवें करना है, जिन्हें मालिक दा हया नहीं करना उन्हें अब्बे दा हया किवें करना है, जिन्हें मालिक दा हया नहीं करना उन्हें अपने बड़े भाई दा हया किवें करना है, जिन्हें मालिक दा हया नहीं करना उन्हें अपनी दुकान ते आए हुए गाहक दा हया किवें करना है, जिन्हें मालिक दा हया नहीं करना उन्हें गवांढियां दियां बच्चियां दा कदों हया करना है। जदों दिल अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला दा प्यार आ जाएगा, जदों दिल विच मेरे मालिक दा कुर्ब आ जाएगा, जदों दिल विच अल्लाह सुब्हानहू व तआला दी मोहब्बत आ जाएगी, दिल नरम हो जाएगा। अल्लाह दी मैनू कसम है, उस दिल वर्गा दिल कोई नहीं जिस दिल विच मालिक दी याद है। वो दिल बड़ा नरम हो जाता है, वो दिल बड़ा मिठा हो जाता है, वो दिल बड़ा आबाद हो जाता है, उस दिल विच करार पैदा हो जाता है, उस दिल विच सुकून आ जाता है। और जिस दिल में अल्लाह की मोहब्बत बसेरा कर लेती है, उसे ये दुनिया रेत के टीले लगना शुरू हो जाते हैं, और फिर किसी के साथ बुरा नहीं करता। अल्लाह दी मैनू कसम है, जिस दिल विच अल्लाह पाक दा प्यार पैदा हो जाता है, यकीन जानिए किसे बंदे नू दुख देना ते बड़ी दूर दी गल है। उत्ते जमीन ते पैर भी बड़ा समझ के रखदा है, किते मेरे पैर थले को कीड़ा ना आ जावे, किते मेरे पैर दे थले को कीड़ी आके मसली ना जाए। क्या समझते हो आप? ऐसे नहीं अल्लाह के यार नबी ने आगाज तौहीद से किया, नूह पैगंबर ने माशरे की तौहीद से किया, हूद पैगंबर ने आगाज तौहीद से किया, मूसा पैगंबर ने आगाज तौहीद से किया। हर नबी अपनी अपनी दावत का आगाज तौहीद से करता चलाया। क्यों? किस लिए? जब माशरे से शिरक खत्म हो जाता है, जब दिल में अल्लाह का प्यार आ जाता है, फिर खत्म हो जाती हैं सारी बातें, फिर इंतकाम की पंडे इंसान सर से उतार लेता है, फिर नफरत की दीवारें बंदा गिरा देता है, फिर बंदा इंतकाम खत्म करता है, फिर दिल नरम हो जाता है, फिर जीण दा
لطف آندا ہے پھر سجدیاں چ مزہ آندا ہے پھر رات نو مالک اگے رون نو دل کردا ہے پھر سجدیاں چ ڈڈ کے ہچکیاں مارن نو دل کردا ہے شرط یہ ہے کہ بندہ موحد بن جائے بندہ اللہ پاک نال پیار کرن والا بن جائے بندہ دل وچ اپنے خالق دا پیار پیدا کر لوے اللہ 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 لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وقال تعالى تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور وقال تعالى الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور نور على نور نور على نور نور على نور يهدي الله كل نوره من يشاء ويضرب الله كل امثال للناس والله بكل شيء عليم وقال تعالى لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير وقال تعالى قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير اس کو پکارو بیدیک الخیر اس کے سامنے رویا کرو بیدیک الخیر اس کے سامنے چیخے مارا کرو بیدیک الخیر اس کے سامنے سجدے میں گر کر رویا کرو بیدیک الخیر میری بہنوں اس کو پکارا کرو بیدیک الخیر بیدیک الخیر انکا علی کل شیء قدیر سیدنا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ کی عظمت پر کہتے ہیں اشعار کڈا سونا لگدا جے نام علی دا کڈا پیارا لگدا جے نام علی دا کیوں بنگیاں نو مننا غلام علی دا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا خیبر دا قلعہ جس نے گرایا حسن و حسین دا بابا کہلایا حسن و حسین دا بابا کہلایا چرسی کی جانے مقام علی دا پنگی کی جانے مقام علی دا شرابی کی جانے مقام علی دا بس وہابی ہی جانے مقام علی دا
ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਨਾਮ ਅਲੀ ਦਾ ਕਿਉਂ ਬੰਗੀਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਦਾ